बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम लीग नून ने पीडीएम को साथ लेकर एक बार फिर दौड़ लगा दी है, राह फरार इख्तियार कर लिया है। अपनी रवायत के मुताबिक मुस्लिम लीग नून वाले, इनके सरबराह कभी पाकिस्तान से दौड़ लगा देते हैं, कभी अदारों से दौड़ लगा देते हैं, कभी असम्बलियों से दौड़ लगा देते हैं। इसी तरह से अब उन्होंने एक बार फिर दौड़ लगा दी है। कहते रहे कि इमरान खान असम्बली में आएँ, अदालत की तरफ से भी कहा गया कि इमरान खान असम्बली में आएँ, लेकिन जब इमरान खान ने कहा कि हम असम्बली में आ रहे हैं तो इन लोगों ने दौड़ लगा दी, भाग गए, राह फरार इख्तियार कर ली। इमरान खान असम्बली में जाकर अपना किरदार अदा करना चाहते थे, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट बार बार कह रही थी कि तहरीक इंसाफ इमरान खान असम्बली में जाएं। इमरान खान ने असम्बली में जाने का ऐलान किया तो राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया कि हम इसको खुश आमदीद कहते हैं, बेहतर है, अच्छा है ये असम्बली में आए। लेकिन एक रात नहीं गुजरी कि इनकी तरफ से राह फरार इख्तियार कर ली गई। 35 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए। किसने मंजूर किए? उस स्पीकर ने जो कहता था कि मेरे पास ये लोग आएंगे, एक एक का मैं इंटरव्यू करूँगा, हाथ से लिखे हुए इस्तीफ़े होंगे, उसके बाद उनकी मंजूरी होगी। लेकिन कोई एक बंदा भी उस तरह से नहीं गया। जिस तरह इन्होंने पहले 11 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए थे, बैठे बैठे घर बैठे बैठे, इसी तरीके से अब 35 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए, क्योंकि राजा रियाज की छुट्टी होने वाली थी, नूर आलम की छुट्टी होने वाली थी और इमरान खान की तरफ से किरदार अदा किया जाना था निगरान हुकूमत के हवाले से। लेकिन मुस्लिम लीग नून की तरफ से, शहबाज शरीफ की तरफ से, कुबड़े आशिक की तरफ से दौड़ लगा दी गई। तहरीक इंसाफ इनके पीछे भाग रही है। अभी इन्होंने 33 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर किए हैं। किन लोगों के इस्तीफ़े मंजूर किए हैं? मेरा ख्याल है कि आपके सामने उनकी तफसील बता देनी चाहिए ताकि रिकॉर्ड का हिस्सा रहे। ये वो लोग हैं जो असम्बली में जाते हैं, वहाँ पे ये अपोजिशन का किरदार अदा करते हैं। जिनके इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं सारे के सारे अरकान ऐसे हैं जो पीटीआई की फ्रंट लाइन लीडरशिप में आते हैं। आपके सामने उनके मैं नाम बताता हूँ। इनमें मुराद सईद, उमर अयूब, असद कैसर, परवेज़ खटक, इमरान खटक, शहरयार अफरीदी, अली अमीन गंडापुर, नूरुल हक कादरी, राजा खुरम शहजाद, अली नवाज अवान, असद उमर, सदाकत अली खान, गुलाम सरवर, शेख राशिद शफीक, शेख रशीद अहमद, मंसूर हयात खान, फवाद चौधरी, सनाउल्लाह खान, हमाद अजहर, शफकत महमूद, मलक अमीर डोगर, शाह महमूद कुरैशी, जरताज गुल, फ़हीम खान, सैफुर रहमान, आलमगीर खान, अली जैदी, आफ्ताब सिद्दीकी, अताउल्लाह खान, आफ्ताब जहांगीर, मोहम्मद असलम खान, नजीब हारून, कासम सूरी। जबकि मखसूस नशिस्तों पर आलिया हमजा और कमल जोसफ का इस्तीफ़ा मंजूर किया गया है। और नाज़रीन, इसके साथ ये भी सुने कि इलेक्शन कमीशन जो इस्तीफ़ों का इंतज़ार करता रहता है नोटिफाई करने के लिए, उसकी तरफ से 1 मिनट भी नहीं लगाया गया, 1 लम्हा भी नहीं लगाया गया। उसने फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से नोटिफिकेशन तैयार करके रखे गए हों। जैसे ही उनको ऊपर से कहा जाता है वो फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं। उधर खैबर पी की असम्बली भी गवर्नर की तरफ से तोड़ दी गई है। गवर्नर गुलाम अली साहब ने बहुत अच्छा किया कि जैसे ही उनके पास समरी गई उन्होंने उस पर दस्तखत कर दिए। वहाँ पे अब प्रोसेस शुरू होगा निगरान हुकूमत का, जैसा कि पंजाब में शुरू हो चुका है। लेकिन पंजाब में क्या हो रहा है? पीटीआई की तरफ से नाम दिए गए हैं और मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी नाम दिए गए हैं। मुस्लिम लीग नून की तरफ से कौन कौन से नाम दिए गए हैं? एक तो उन्होंने मोहसिन रजा नकवी का नाम दिया है, ये सहाफ़ी हैं, और उन्होंने एक ब्यूरोक्रेट अहद चीमा का नाम दिया है। इससे आप देख सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून वाले किन लोगों को आगे लाना चाहते हैं, लेकिन उस पर कंसेंसस नहीं हुआ। जो नाम दिए थे पीटीआई की तरफ से उन पर भी कंसेंसस नहीं हुआ, तो मामला फिर जा रहा है पार्लिमानी कमेटी में, उसमें भी कंसेंसस होता हुआ नजर नहीं आ रहा। जब पीटीआई के नाम दिए गए थे तो मोहम्मद अहमद खान की तरफ से, जो हमजा शहबाज शरीफ के नुमाइंदे हैं, उन्होंने कहा था कि जो नाम पीटीआई की तरफ से दिए गए हैं उन पर कोई ख़ास एतराज़ नहीं है, लेकिन हम अपने नाम पेश करेंगे। उनकी तरफ से जो नाम दिए गए थे, एक तो नसीर अहमद का नाम था, दूसरा अहमद नवाज सुखेरा का नाम था और तीसरा नाम नासर होसा का था। तो नाजरीन, अहमद नवाज सुखेरा वो आज भी कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, शहबाज शरीफ के अंडर काम करते हैं, बराह रास्त उनके मातहत हैं। उनका नाम दिया जाना, उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पीटीआई की तरफ से कितने बड़े दिल का मुजाहरा किया गया था।
اب معاملہ کہاں پہ گیا ہے؟ پارلیمانی کمیٹی میں گیا ہے۔ پارلیمانی کمیٹی کے اندر بھی کنسنسس کا اتنا امکان نہیں ہے۔ معاملہ پھر کہاں جائے گا؟ معاملہ الیکشن کمیشن میں جائے گا۔ تو ناظرین، اگر الیکشن کمیشن میں معاملہ جاتا ہے، اگر یہ فیصلہ چیف الیکشن کمشنر نے کرنا ہے تو ان کی طرف سے فیصلہ کیا ہوگا؟ ان کی طرف سے احد چیمہ کا نام فائنل کیا جائے گا۔ احد چیمہ مسلم لیگ نون کے انتہائی قریبی ہیں، لیکن اگر پنجاب کے رکن الیکشن کمیشن کی طرف سے فیصلہ کیا جاتا ہے، بابر حسن بھروانہ صاحب پنجاب کے رکن الیکشن کمیشن ہے، اگر ان کی طرف سے فیصلہ کیا جاتا ہے تو یقین جانے وہ کس نام کو پریارٹی دیں گے؟ وہ احمد نواز سکھیرا کا نام سامنے لائیں گے، کیونکہ احمد نواز سکھیرا دونوں کے لیے قابل قبول ہو سکتے ہیں، مرکزی حکومت کے لیے بھی، اور پی ٹی آئی نے تو پھر ان کا نام دیا ہے بابر حسن بھروانہ۔ یقینی طور پر احمد نواز سکھیرا کو پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ مقرر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، یہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ تو اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں، میئر کراچی کون ہوگا؟ نعیم الرحمان صاحب کا نام سامنے آ رہا ہے، جماعت اسلامی کے ہیں۔ ان کو میئر بننے کے لیے کسی اور پارٹی کی سپورٹ کی ضرورت ہے، تحریک انصاف اس کی سپورٹ کر سکتی ہے۔ پیپلز پارٹی کی طرف بھی جماعت اسلامی دیکھ رہی ہے، لیکن میئر کون ہوگا؟ میئر پیپلز پارٹی کا ہوگا، حیران ہونے کی بات نہیں ہے۔ آصف علی زرداری صاحب اگر کراچی میں پیپلز پارٹی کے شخص کو، رکن کو میئر بنانا چاہیں تو وہ بنا لیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ کراچی میں میئر بنانا پیپلز پارٹی کا حق ہے۔ کیسے اس کا حق ہے؟ کیونکہ اس میں تو شک نہیں کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کی گئی ہیں، 93 کا ان کی طرف سے اعلان کیا گیا تھا، لیکن بعد میں 2 سیٹیں جماعت اسلامی کو مل گئیں۔ جماعت اسلامی کی 84 سے 86 سیٹیں ہو گئی ہیں، لیکن پیپلز پارٹی نے چونکہ کہہ دیا ہے کہ میئر بنانا ہمارا حق ہے، تو پھر آصف علی زرداری جو بھی ہو سکا، جیسے بھی ہو سکا، اپنا میئر وہ بنا لیں گے، یقینی طور پر بنا لیں گے۔ جہاں سے بھی لوگ ان کو لینے پڑے، خریدنے پڑے، دباؤ ڈالنا پڑا، لالچ دینا پڑا، کراچی میں آصف علی زرداری پیپلز پارٹی کا میئر کامیاب کروانے میں یقینی طور پر سرخرو ہو جائیں گے۔ آخر میں ایک دلچسپ خبر کی طرف آتے ہیں۔ کیپٹن صفدر کی طرف سے کہا گیا ہے کہ قوم مہنگائی میں پس رہی ہے، جبکہ جنرل قمرجیت باجوہ دبئی میں عیاشی کر رہے ہیں، دبئی میں مہنگی شاپنگ کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ یہ کس کی طرف سے کہا گیا ہے؟ کیپٹن صفدر کی طرف سے کہا گیا ہے۔ چند روز قبل ان کی طرف سے جنرل باجوہ کی شان میں قصیدہ گوئی کرتے ہوئے کیا کہا گیا تھا وہ بھی آپ کو یاد ہوگا۔ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں سارے بگاڑ کی وجہ فیض حمید ہیں، جبکہ جنرل قمرجیت باجوہ صاحب میرے استاد ہیں، انہوں نے بہت کمال کیا ہے۔ یہ کیپٹن صفدر کی طرف سے کہا گیا تھا، لیکن آج یہ انہی جنرل باجوہ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تھوڑی سی۔ نذیر احمد فاروق صاحب سے اسلام آباد میں ہوتے ہیں۔ جی نذیر احمد فاروق صاحب، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جناب، بات یہ ہے کہ یہ وہی آدمی ہے جو چند دن پہلے جنرل باجوہ کی شان میں قصیدے پڑھ رہا تھا کہ وہ میرے استاد ہیں، بہت اچھے ہیں، میرا ان سے بڑا تعلق ہے اور استاد کا بڑا احترام ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے۔ یہ وہ دن تھے جب ان کو ڈنڈا چڑھنے کا مطلب خوف تھا، اور یہ وہی باجوہ ہے جس نے انتہائی بے عزتی کروا کے، کائناتی بے عزتی کروا کے ان کو ایک چلتی اچھی بلی حکومت عمران خان کی کروا کے، اور ان کو اس نے ڈاکوؤں کو بٹھوایا حکومت میں۔ آج یوں ہی اس بندے کو موقع ملا، آج یوں ہی ابھی چند دن میں اس پہلے بیان کے اس کے سیاہی بھی خشک نہیں ہوئی، تو آج یہ اس پہ اس نے لام تان شروع کر دی ہے۔ یہ اس کی اصلیت ہے، یہ اس کی اوقات ہے۔ یہ وہی بندہ ہے جو کہ سارا شریف خاندان جو ہے اس کو یہ دتکارا ہوا اس کا آدمی ہے، دھکے سے ان کے ساتھ گھسا ہوا۔ نہ اس کی بیٹی اس کو پوچھتی ہے کوئی، نہ اس کا بیٹا پوچھتا ہے، نہ کبھی وہ اس کے پاس ہے، نہ اس کو کبھی انہوں نے بلایا ہے، نہ ان کے رشتہ داروں کے پاس آج تک گیا۔ یہ اکیلا صرف اسی خوشی میں ذلت سیس ہے کہ ادھر بیٹھا ہوا اس میں کیا رائیونڈ محلوں میں بیٹھا ہوا ہے، تو الٹی سیدھی یہ اس کا دماغ خراب ہوا ہے۔
اس کو یہ پتہ نہیں کیا کہنا کیا نہیں کہنا. اس کو بعد میں اس کو تو اس نے کہہ دیا کہ مدد دبئی میں شاپنگ کر رہا ہے, قوم مر رہی ہے. تو اس کو یہ نہیں پتا کہ اربوں خربوں کے لوٹ کے مطلب نواز شریف اور اس کی فیملی, سارا خاندان, وہ سارا جا کے یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ اس کا سسر جو ہے وہ لوٹ گسوٹ کر کے کیا کیا مکر بہانے کر کے, بیمار بن کے, ترلے منتے کر کے, پلیٹ لیس کی ڈرامہ کھیل کے, بے عزتی کروا کے, کائناتی طور پہ فراڈ کر کے کیسے بھاگا. یوں ہی قطر والوں کے جہاز میں جا کے بیٹھا تو اس نے وہی کھانا پینا شروع کر دیا. اس نے کہا یعنی منہ چڑھانا شروع کر دیا. انہیں 14 ڈاکٹروں کے بورڈ کا جو اس کے راج پہ لگائے ہوئے تھے اور ساری قوم کا ملک. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.